بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عزيزان گرامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ڈاکٹر محمد زید ملک ہوں اور ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے دعوت دین یا دین کی طرف لوگوں کو بلانا دعوت دینا اللہ تعالیٰ اس شخص کے بارے میں جو دین کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے تعریف کرتے ہوئے فرماتے ہیں وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ اس شخص کی بات سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہو اور جو خود بھی نیک عمل کرتا ہو اور یوں کہے کہ میں مسلمان ہوں. ناظرین, اللہ تعالیٰ نے ایک اور مقام پر حکم دیا ہے کہ جب آپ لوگوں کو دین کی طرف بلائیں تو حکمت سے کام لیں, دانائی سے کام لیں, موقع محل کو سامنے رکھیں, اور اگر بحث مباحثہ بھی ہو جائے تو احسن طریقے سے بحث کریں. سورہ نحل کے آخر میں ہے ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن. اپنے پروردگار کے راستے کی طرف لوگوں کو بلاؤ حکمت کے ساتھ, اچھی نصیحت کے ساتھ, اور اگر بحث مباحثہ کی نوبت آ جائے تو اچھے طریقے سے بحث مباحثہ کرو. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس امت کو ایک اعزاز بخشا ہے, اور وہ یہ ہے کہ یہ بہترین امت ہے, اور امت وسط ہے, جس کا لفظی مطلب تو یہ ہے کہ درمیانی امت. بعض علماء نے کہا ہے کہ درمیانی سے مراد یہ ہے کہ اس میں انتہا پسندی نہیں ہے, افراط نہیں ہے, تفریط نہیں ہے. اور بعض لوگوں نے امت وسط کا ترجمہ بہترین امت کیا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک ذمہ داری بتائی ہے کہ تم لوگ ایسی امت ہو جو تمام انسانیت پر گواہ ہو, اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم پر گواہ ہے. سورہ بقرہ میں آتا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, کہ اس طرح اللہ تعالیٰ نے تمہیں امت وسط بنایا ہے, درمیانی امت بنایا ہے یا بہترین امت بنایا ہے, تاکہ تم لوگوں پر گواہ بن جاؤ اور رسول تم پر گواہ بن جائیں. یہی بات سورہ حج میں بھی ریپیٹ ہو رہی ہے, دہرائی جا رہی ہے. سورہ حج کی آخری آیت ہے, اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں هُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ وَفِي هَذَا لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, کہ وہی ذات ہے اللہ تعالیٰ جس نے تمہیں مسلمان کہا ہے, تمہارا نام مسلمان رکھا ہے, مسلم, پہلے بھی اور اس قرآن میں بھی. اور مقصد یہ ہے تاکہ رسول تم پر گواہ ٹھہریں اور تم تمام انسانیت پر گواہ بن جاؤ. اب یہ گواہی کیا ہے؟ یہ بھی دعوت دین کا ایک خوبصورت طریقہ ہے کہ کس طرح آپ نے اپنے قول سے اور اپنے عمل سے اسلام کی حقانیت پر, اس کے برحق ہونے پر گواہی دینی ہے. اور ان دونوں آیات کے مطابق ہر شخص پر یہ فرض ہے کہ وہ یہ گواہی دے گا.
اب مسئلہ یہ ہے کہ یہی جو ٹرمینالوجی ہے کہ دین کے برحق ہونے پر گواہی دینا یا اللہ کے گواہ بن جانا اس دنیا میں، وہ کسی اور قوم نے اپنا لی ہے. عیسائیت میں ایک فرقہ ہے جہوواز وٹنسز، آپ جائیں تو وہ جیسے ہمارے ہاں تبلیغی جماعت ہے کہ گھر گھر وہ بیچارے جاتے ہیں، دین کی باتیں بتاتے ہیں، اسی طرح وہ جہوواز وٹنسز ہیں، وہ گھر گھر جا رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم جہوواز وٹنسز ہیں، یعنی اللہ کے گواہ ہیں اس زمین پر، تاکہ عیسائیت کو پھیلایا جائے. اب یہ کام تو اللہ نے ہمارے ذمہ لگایا تھا، لیکن ہم نے اس میں کوتاہی کی تو غیروں نے اپنا لیا. لیکن اس سے ہمیں یہ بہانہ نہیں ملتا کہ اب غیروں نے اپنا لیا ہے تو لہٰذا ہم بری ذمہ ہو گئے ہیں، ایسی بات نہیں. قرآن مجید تو موجود ہے، قیامت تک موجود ہے، اور یہ دونوں آیتیں بھی اس میں قیامت تک تلاوت کی جائیں گی. سورہ بقرہ کی میں نے آیت تلاوت کی، سورہ حج کی تلاوت کی، جس میں اللہ فرما رہے ہیں کہ تم تمام انسانیت پر گواہ ہو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے اوپر گواہ ہیں کہ تم نے یہ کام کیا ہے یا نہیں کیا. اب گواہی کس طرح ہوگی؟ گواہی کے دو طریقے ہیں. پہلا ہے قول کے ذریعے گواہی دینا، اور دوسرا ہے عمل کے ذریعے گواہی دینا. اسلام کے برحق ہونے پر قولی گواہی جو ہے، یا قول کے ذریعے گواہی، وہ یہ ہے کہ آپ زبان سے بیان کریں اسلام کی حقانیت، اسلام کے احکام، اسلام میں جو حکمتیں اور دانائی کی باتیں ہیں، آپ اپنے قلم کے ذریعے، تحریر کے ذریعے واضح کریں، یہ بھی قولی گواہی میں شامل ہو جاتا ہے. آپ دعوت و تبلیغ کے ذریعے اور نشر و اشاعت کے جتنے طریقے ہیں ان کے ذریعے اسلام کی حقانیت کو بیان کریں. آپ وہ تمام طریقے اپنائیں جو دلچسپ ہیں، جس سے لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں. ایک خوبصورت طریقے سے آپ دین کو واضح کریں، پھیلائیں. ان طریقوں میں علم و فنون کے طریقے بھی آ سکتے ہیں، ان میں اسلامی فلمیں بن سکتی ہیں، اسلامی ڈرامے بن سکتے ہیں جو ہماری تاریخ پر، سیرت پر، اخلاق پر مبنی ہوں. بچوں کے لیے اسلامی کارٹون بن سکتے ہیں جس میں ہماری تاریخ کے جو شاہکار ہیں، واقعات ہیں، ہمارے جو ہیروز ہیں ان کے کارنامے ریکارڈ کیے ہوئے ہوں، اور بچوں کو بچپن ہی سے اپنے ہیروز کی معرفت، ان سے محبت پیدا ہو. یعنی زندگی کے جتنے بھی پہلو ہیں، ہمارا فکر و اعتقاد ہے، ہماری سیرت و کردار ہے، اخلاق ہے، ہمارا تمدن ہے، ہمارا معاشرہ ہے، ہماری معاشیات ہے، لین دین ہے، یعنی زندگی کے جتنے بھی پہلو ہماری سمجھ میں آ سکتے ہیں، عقائد ہیں، عبادات ہیں، اخلاق ہیں، معاملات ہیں، ہماری عدالتیں ہیں، ہماری سیاسی زندگی ہے، فوجی زندگی ہے، ہماری انفرادی زندگی ہے یا اجتماعی زندگی ہے، یعنی کوئی بھی زندگی کا پہلو آپ ذہن میں لائیں تو اس کے بارے میں وضاحت کرنا، اسلام کا جو نقطۂ نظر ہے وہ پیش کرنا اپنی تحریر سے، اپنی تقریر سے، اپنی گفتگو سے، اپنی کتابوں سے، کہانیوں سے، اسلامی فلموں سے، ڈراموں سے، یہ سارا کا سارا جو ہے قولی گواہی میں شمار ہوگا. آپ دین کے، اللہ کے گواہ ہوں گے اگر آپ ان طریقوں کو، ان وسائل کو استعمال کرتے ہیں اور اسلام کی حقانیت پر دنیا کو گواہی دیتے ہیں، دنیا کے سامنے گواہ بنتے ہیں. اسی طرح دین کے خلاف جو مواد لکھا جاتا ہے یا بولا جاتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کی گئیں، کارٹون بنائے گئے، ان کے خلاف آپ کیا لکھتے ہیں، آپ کس طرح بولتے ہیں، آپ کا ریئیکشن کیا ہونا چاہیے، یہ سب قولی گواہی میں آتا ہے. انٹرنیٹ پر آپ دیکھیں کتنی ایسی ویب سائٹس ہیں جو اسلام کے خلاف بنائی گئی ہیں، اسلام کا اس میں انہوں نے
اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے. مستشرقین جو ہیں اورینٹلسٹس وہ دین کا مطالعہ صرف اس غرض سے کرتے ہیں کہ اس میں وہ اس پر نکتہ چینی کر سکیں, اعتراضات کر سکیں. تو آپ کس طرح ایسی ویب سائٹس بنائیں جو اسلام کے دفاع میں ہوں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع میں ہوں, قرآن کے دفاع میں ہوں, اسلام کے دفاع میں ہوں, ہمارے جو ہیروز ہیں ان کے دفاع میں ہوں. تو ناظرین, یہ جو قولی گواہی ہے اس کا حق اس وقت تک ادا نہیں ہو سکتا جب تک ہم مجموعی طور پر فکر مندی کے اس لیول پر نہ پہنچیں جو انبیاء کا لیول تھا, کیونکہ علماء انبیاء کے وارث ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرماتے ہیں, فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یوں لگتا ہے کہ غالباً آپ اپنے آپ کو اس غم میں گھولتے جا رہے ہیں کہ یہ لوگ اس ہدایت پر نہیں چل رہے جو اللہ نے آپ کو دی ہے. تو انسانیت کی ہدایت کے لیے فکر مند ہونا یہ انبیاء کا کام ہے, اور یہی فکر ہمیں آج لاحق ہونی چاہیے کہ کتنے انسان ہیں جو بغیر ایمان کی دولت کے اس دنیا سے جا رہے ہیں اور ہم نے ان تک اسلام کا پیغام نہیں پہنچایا. یہاں پر بطور جملہ معترضہ, امت کا جو تصور ہے ہمارے ذہن میں, عام طور پر ہم کہتے ہیں کہ ہم امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق رکھتے ہیں اور صرف مسلمانوں کو امت محمدیہ میں شامل کرتے ہیں. ناظرین, یہ ایک ٹیکنیکل غلطی ہے. امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تمام انسانیت شامل ہے. اس میں عیسائی بھی ہیں, یہودی بھی ہیں, ہندو بھی ہیں, بدھ مت بھی ہیں, جتنے بھی لوگ ہیں, دیندار ہیں, بے دین ہیں, مسلمان ہیں, سب کے سب شامل ہیں. فرق صرف اتنا ہے کہ علماء نے امت کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے. امت کا وہ حصہ جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہا ہے, اسلام قبول کر لیا ہے, انہیں امت اجابت کہتے ہیں, یعنی انہوں نے پازیٹیو ریسپانس دیا, مسلمان ہو گئے. رہا امت کا وہ حصہ جس نے ابھی دعوت قبول نہیں کی یا جن تک ابھی دعوت کا لے جانا پہنچانا باقی ہے, انہیں امت دعوت کہا گیا ہے. کہ ابھی امت اجابت جو ہے, جو مسلمان ہیں, ان کا یہ فریضہ ہے کہ دعوت دین کو لے کر اٹھیں اور امت دعوت تک اس پیغام کو پہنچائیں. کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہو سکتے ہیں کہ جن تک اسلام کی دعوت ہی نہ پہنچی ہو, اور بہت سے لوگ ایسے ہو سکتے ہیں کہ جن تک اسلام کی دعوت پہنچی ہو لیکن اس قولی گواہی کی شکل میں نہ پہنچی ہو, اس زوردار طریقے سے, مدلل اور دلائل سے بھرپور طریقے سے نہ پہنچی ہو, اور انہوں نے اس کو سرسری لیا ہو اور ٹھکرا دیا ہو. بہت سے لوگ ایسے ہو سکتے ہیں کہ جن کے پاس اسلام کی دعوت تو پہنچی ہو لیکن انہوں نے ساتھ ہی مسلمانوں کے کردار کو بھی دیکھا ہو اور بدظن ہو گئے ہوں اور اسلام قبول نہ کیا ہو. تو قولی گواہی کا مطلب ہی یہی ہے, اور قولی گواہی کا حق تبھی ادا ہو سکتا ہے کہ ہم اجتماعی کوشش کریں اور اپنی ذہنی صلاحیتیں, اپنی قلبی صلاحیتیں, اپنی جسمانی صلاحیتیں اور قوتیں مجتمع کریں, اکٹھی کریں, اور اس دین پر, اس کی تبلیغ پر خرچ کریں. یعنی ہم سارے کے سارے جو وسائل اللہ نے ہمارے ہاتھ میں دیے ہیں, جو ذرائع دیے ہیں, انہیں استعمال کرتے ہوئے دین کی تبلیغ کریں. تو یہ دین پر گواہ بننے کا ایک ذریعہ ہے جسے ہم قولی گواہی کہہ رہے ہیں, کہ اپنی قول کے ذریعے, اپنی تحریر کے ذریعے, تقریر کے ذریعے, نشر و اشاعت کے ذریعے اور فنون کے ذریعے ہم دین کی دعوت دیں, تبلیغ کریں. گواہی کا جو دوسرا پہلو ہے اس کا تعلق ہمارے عمل سے ہے, ہمارے کردار سے ہے, ہماری سیرت سے ہے, ہمارے اخلاق سے ہے, ہمارے برتاؤ سے ہے, ہمارے سلوک سے ہے, جو ہم
غیر مسلموں کو دکھاتے ہیں، یعنی وہ دین جس کی حقانیت پر، جس کے برحق ہونے پر ہمارا ایمان ہے، یقین ہے، اس دین پر ہم عمل کر کے بھی دکھائیں، دنیا کو بتائیں کہ ایک مسلمان کیسا ہوتا ہے، ایک مسلمان معاشرہ کیسا ہوتا ہے، ایک مسلمان نظام کیسا ہوتا ہے، مسلمانوں کا عدالتی نظام کیسا ہوتا ہے، اور اس عدالتی نظام میں کس طرح اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول کے احکام کے مطابق انصاف کی فراہمی ہوتی ہے، ہمارے اخلاق کتنے ہیں جو قرآن کے مطابق ہیں، سنت کے مطابق ہیں، یہ اخلاق ہمارے اندر جھلکنے چاہیے۔ جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے، تو آپ نے بتایا کہ کان خلقہ القرآن، کہ آپ کے اخلاق قرآن مجید کا عملی نمونہ تھے، یعنی آپ قرآن مجید پڑھ لیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو دیکھ لیں تو آپ کو کوئی فرق نظر نہیں آئے گا۔ کان خلقہ القرآن، یا اللہ نے خود گواہی دے دی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بلند اخلاق کے حوالے سے، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اخلاق کے بلند درجوں تک پہنچے ہوئے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعثت کا جو مقصد بتایا ہے، ان مقاصد میں ایک مقصد یہ ہے، انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، کہ میں اسی لیے بھیجا گیا ہوں کہ جو اخلاق کے بلندیاں ہیں یہاں تک تم لوگوں کو لے جاؤں۔ تو ناظرین، یہ جو عملی گواہی ہے اس کا مطلب یہی ہے کہ ہم اپنے اخلاق کے ذریعے، اپنے کردار کے ذریعے، اپنے عمل کے ذریعے، اپنے برتاؤ اور سلوک کے ذریعے دنیا کو بتائیں کہ اسلام اس طرح ہوتا ہے، ایک مسلمان اس طرح ہوتا ہے۔ اور پھر ہمیں جائزہ بھی لینا چاہیے کہ کیا ہم واقعی، ہمارا کردار، ہمارا اخلاق، ہماری سیرت واقعی ایک اسلام کا نمائندہ ہے، یا اسلام کچھ کہہ رہا ہے اور مسلمان کہیں اور کھڑا ہے۔ ہمیں اس کا جائزہ لینا چاہیے۔ ہمارے وکلاء جھوٹ تو نہیں بولتے، ہمارے ججز انصاف سے دامن تہی تو نہیں کرتے، ہمارے تاجر کاروبار میں دھوکہ تو نہیں دیتے، ملاوٹ تو نہیں کرتے، ناپ تول میں کمی تو نہیں کرتے، ہمارے اساتذہ کلاس رومز میں مکمل وقت دیتے ہیں، بچوں کو خلوص سے پڑھاتے ہیں، ہمارے ادیب، ہمارے فلسفی کتنا اسلام کو پیش کرتے ہیں، کتنا اسلام کو چھپاتے ہیں، ہمارے جو ماہرین معاشیات ہیں وہ اسلام کے ساتھ کتنا مخلص ہیں، کتنا وہ سود کو پروموٹ کرتے ہیں، کتنا اسلامی نظام معیشت جو ہے اسے پروموٹ کرتے ہیں، کتنا ہم جھوٹ بولتے ہیں، کتنا ہم دھوکہ دیتے ہیں، کتنا ہم خیانت کرتے ہیں، کتنا ہم ملاوٹ کرتے ہیں، کتنی ہم رشوتیں لیتے ہیں، کتنی ہم غلط سفارشیں کرتے ہیں، یہ سارا جو ہے ہمارے عمل سے اس کا تعلق ہے۔ ہمیں بار بار نظر ثانی کرنی چاہیے کہ کیا ہم واقعی اسلام کے نمائندے ہیں، یا ہم اسلام کو بدنام کرنے کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ کیا اسلام ہماری وجہ سے پھیل رہا ہے یا ہمارے باوجود پھیل رہا ہے؟ نہیں، ایک تو یہ ہے نا کہ آپ دین کے داعی ہیں، تبلیغ کر رہے ہیں، اور آپ کی تبلیغ سے، آپ کے عمل سے، آپ کے کردار سے لوگ متاثر ہو رہے ہیں اور مسلمان ہو رہے ہیں، ایک تو یہ ہے، اور یہ ہونا چاہیے، یہی اللہ کو مطلوب ہے، اسی سے مراد اللہ کا، اللہ کے دین کا گواہ بننا ہے اس دنیا میں۔ ایک یہ ہے کہ آپ تو وہ کچھ کر رہے ہیں جس سے اللہ اور اس کے رسول نے روکا ہے، اور ہماری حرکتوں کے باوجود اسلام کی ایک اپنی فورس ہے، ایک اپنی قوت ہے، اپنی حقانیت ہے، لوگ خود اس کا مطالعہ کرتے ہیں، اور ہمارے باوجود، ہماری حرکتوں کے، نالائقیوں کے باوجود وہ مسلمان ہو رہے ہیں، لیکن اس میں ہمارے لیے پھر سزا ہوگی کہ آپ نے اپنی ذمہ داری ادا نہیں کی۔ تو ہماری نجات، ہمارا چھٹکارا صرف اسی میں ہے کہ ہم اپنے عمل سے، اپنے قول سے، اپنے کردار سے اسلام کے نمائندے بنیں، اسلام کو پھیلائیں، لوگ ہمیں دیکھیں
کہ مسلمان اس طرح ہوتا ہے اور اسلام سے وہ متاثر ہوں. آپ دیکھیں کہ اس وقت دنیا میں جو سب سے بڑا مسلمان ملک ہے وہ انڈونیشیا ہے. وہاں کوئی مسلمانوں نے فوج کشی نہیں کی, کوئی حملہ آور نہیں گئے وہاں پر, کوئی فتوحات نہیں ہوئی, صرف چند مسلمان تاجر گئے اور ان کی امانت, ان کی دیانت, ان کی صداقت, شرافت, ان کی دینداری, اخلاق, معاملہ فہمی, معاملے میں سچائی, کھراپن لوگوں نے دیکھا, وعدے کی پابندی, عہد کی پاسداری, لوگ اس سے متاثر ہوئے, مسلمان ہو گئے اور آج وہ دنیا کا سب سے بڑا مسلمان ملک ہے. تو یہ بات ہمیں سبق دیتی ہے کہ اسلام جو گواہ ہم سے مانگ رہا ہے وہ عملی گواہ ہے, کہ آپ اپنے عمل کے ذریعے, اپنے قول کے ذریعے ایک چلتے پھرتے اسلام کے داعی ہوں. لوگ آپ کو دیکھیں, آپ کے معاشرے کو دیکھیں, آپ کے رسم و رواج کو دیکھیں اور پہچان جائیں کہ یہ مسلمان ہے. حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ جب ہجرت کرنے لگے تو ایک بہت بڑے تاجر تھے, بہت امیر تھے, تو کفار قریش نے ان کو روک لیا اور کہا کہ تم جب آئے تھے تو غریب آدمی تھے, مکہ میں تم رہے, یہاں تجارت کی, اس شہر نے تمہیں مالدار کر دیا, اب تم ہمیں چھوڑ کے محمد کے پاس جا رہے ہو مدینہ, تو ہم تمہیں ایسے تو نہیں جانے دیں گے, سارا مال ہمیں دے کے جاؤ یا پھر یہیں پہ رہو, مسلمان نہ ہو. تو انہوں نے کہا کہ میرا سارا مال فلاں جگہ پر پڑا ہوا ہے, تم لے لو, مجھے جانے دو. تو ان سب نے کہا کہ یہ مسلمان ہے اور مسلمان جھوٹ نہیں بولتے, دھوکہ نہیں دیتے, لہٰذا ہم اس پر یقین کرتے ہیں, اس نے جو کہا ہے اس کا مال وہیں پر پڑا ہوگا, اور وہیں پہ پڑا ہوا تھا. انہوں نے سارا مال اپنا قریش کو دے دیا اور اکیلے خالی ہاتھ مدینہ آ گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. تو آپ نے فرمایا ربح البیع صہیب, اے صہیب تم نے جو تجارت کی ہے, یہ آخری تجارت, یہ بہت نفع بخش ہے, یہ بہت فائدہ مند ہے, تم نے اپنے اسلام کو خرید لیا ہے اپنی تمام مال و دولت, تمام جائیداد سے. اور اللہ نے بھی خوش ہو کر حضرت صہیب رضی اللہ عنہ کی شان میں آیت نازل فرمائی, سورہ بقرہ میں ہے, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, لوگوں میں بعض ایسے ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو بیچ دیتے ہیں اللہ کی رضا کی خاطر, جو کچھ بھی ان کے پاس تھا انہوں نے اپنے دین کی خاطر کفار کے حوالے کر دیا اور خود بنفس نفیس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے. تو ناظرین یہ کردار ہے جس سے اللہ بھی متاثر ہوتا ہے, اللہ کا رسول بھی متاثر ہوتا ہے, یہ عمل ہے. اللہ تعالی ہمیں کہتا ہے وَقُلِ اعْمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ, کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں سے کہیں کہ عمل کریں, کام کریں اور اپنے کردار سے متاثر کریں, کیونکہ اللہ تمہارا کام دیکھ رہا ہے, اللہ کا رسول تمہارا کام دیکھ رہا ہے, مومن مسلمان تمہارا کام دیکھ رہے ہیں, اور پھر جب تم واپس اللہ کی طرف آؤ گے تو اللہ تمہیں بتائے گا کہ تم کیا کیا کرتے رہے. وہ ہر ظاہر اور چھپے کا جاننے والا ہے, اس سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. تو وہ تمہارا عمل بھی جانتا ہے, عمل کے پیچھے جو نیت ہے اس میں جو خلوص ہے وہ بھی جانتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس دین کا گواہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے قول کے ذریعے, ہمارے عمل کے ذریعے, کردار کے ذریعے, برتاؤ کے ذریعے, ہمارا جو اخلاق ہے اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس دین کو پھیلائے, نہ کہ لوگ متنفر ہوں کہ یہ کیسے لوگ ہیں کہ ان کا دین کچھ کہتا ہے اور ان کا عمل کچھ اور ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.